وسلم عليك يا حبيب الله. اب وہ جو دس درجات ہیں آپ نے بھی اپنے بلند کروانے ہیں اور بات یہاں ختم نہیں ہوتی. نامائے اعمال میں دس نیکیوں کا اضافہ بھی ہوتا ہے اور دس گناہوں کو معاف بھی کر دیا جاتا ہے. اب پنڈال درود پاک سے معطر ہو جائے. صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. موقع کی مناسبت سے کس کی آمد کے یہ آثار نظر آتے ہیں, کس کی آمد کے یہ آثار نظر آتے ہیں, آج ویران بھی گلزار نظر آتے ہیں, آج ویران بھی گلزار نظر آتے ہیں, اور آج کچھ اور نظر آتا نہیں دنیا میں, آج سرکار ہی سرکار نظر آتے ہیں, آج سرکار ہی سرکار نظر آتے ہیں. پھر میں کیوں نہ کہوں کہ سرکار دا میلہ, سرکار دا میلہ او محفل نو باری تعالیٰ پیش کر رہا ہوں. محبتوں کے ساتھ شامل ہو جائیے. اللہ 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 ذکر میں مل کر اللہ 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 او اللہ. پتا پتا بوٹا بوٹا پتا پتا بوٹا بوٹا ذکر خدا میں ہویا, ذکر خدا میں ہویا. اختر اختر کالونی کا بچہ بچہ ذکر خدا میں گھویا, ذکر خدا میں گھویا. اللہ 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 چلتا جریا بہتا جرنا ذکر خدا میں ہویا, ذکر خدا میں ہویا. اللہ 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 جہاں جب نہ تھا چند سورج نہ تھے آسمان جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا, جب نہ تھا جب نہ تھا کچھ یاد تھا مگر تو ہی تو. اب ہاتھ جاؤ مل کر ذکر میں شامل. اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو
اللہ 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 گئیاں عرشوں پار پکارا عشق دیا گئیاں عرشوں پار پکارا عشق دیا بغیر رولے کھڑکی تارا عشق دیا اللہ ہو اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ چلیا جدو بلال نے مارا عشق دیا چلیا جدو بلال نے مارا عشق دیا اوے ویکھو پہ گئے رولے کھڑکی تارا عشق دیا اللہ ہو اللہ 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 ہو اللہ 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 ہو اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آئیے خوبصورت کلام پیش کر رہا ہوں آپ کی محبتیں ہوں تو مل کر آپ نے میرے ساتھ پڑھنا کہ تو شاہ خوبا سبحان اللہ تو جانے جانا تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے چلو عمر کتاب تیرا تو چلو عمر کتاب تیرا ہے چلو عمر کتاب تیرا کتاب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا مثال تیری جواب تیرا جنت بھی انہی کی ہے کوثر بھی انہی کی ہے جنت بھی انہی کی ہے کوثر بھی انہی کی ہے سچ پوچھ تو اللہ کی رحمت بھی انہی کی ہے سچ پوچھ تو اللہ کی رحمت بھی انہی کی ہے محمد دی نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا دلدار بڑا آئے محبوب بڑے دیکھے دلدار بڑے آئے محبوب بڑے دیکھے سب دیکھ مگر ان کے قدموں میں پڑے دیکھے میں نہ بن سکی گئے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا مل لیندی نا یوسف نو خود آپ ہی وک جاندی مل لیندی نا یوسف نو خود آپ گرک جاندی تک لیندی زلیخا جے تصویر محمد دی ورکندی نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا پھر سمانے میں چار جان
گا گے یکتا تمی کو دیکھا پھر زمانے میں چار جان نگار اجتا تمی کو دیکھا حسین دیکھے جمیل دیکھے حسین دیکھے جمیل دیکھے تمی سبز تمی کو دیکھا تو شاگے او با تو جان جانا ہے چگے حق حق تو سب حسینوں میں سب سے اول ملا ہے حسن دوا تجھ کو ہے عمر لاکھوں برس کی تیری ہے عمر لاکھوں برس کی تیری مگر ہے تازہ شباب تیرا مگر ہے تازہ شباب تیرا مدینہ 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 ہر سانس سے آتی ہے صدا مدینہ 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 دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا سرکار کبھی تو میں بھی کہوں میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا ہر سانس سے آتی ہے صدا مدینہ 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 کیونکہ بدر بھائی بھی بیٹھے ہیں کافی دیر سے آئے ہوئے ہیں تو مختصر کروں گا کیونکہ کاروان جلالی کی جتنے بھی اسٹیج پہ بیٹھے ہیں یہ سارے وہ احباب ہیں جو حضرت شاہ یقین بابا جلالی سرکار رحمت اللہ علیہ ان دونوں کے مزار پر اسی طرح بیٹھ کر مجھے سنا کرتے تھے حق جلالی تو آج موقع ملا یہ سارے بیٹھے ہیں کچھ آگے ہیں کچھ پیچھے تو پیش کر رہا ہوں کلام ہے کنز العلماء مفکر اسلام ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی زیدہ شرفوں کا بہت خوبصورت کلام ہے ہر ایک حسینی مچل جائے گا اس کلام کو سنیں حسینی ہو حسینی ہی رہو گا آخری دم تک حسینی ہو حسینی ہی رہو گا آخری دم تک یزیدوں کو تمہیں الٹا کرو گا آخری دم تک دربار رسالت میں ٹکا ہوں روز اول سے میں دربار رسالت میں ٹکا ہوں روز اول سے سوداگر جان لے میں نہ
دیکھو گا آخری دم تک. نعرہ تحقیق حق جاری، نعرہ تحقیق حق جاری. نبی کے چار یاروں کا قصیدہ پڑھ کے جیتا ہوں، جسے ان سے چبھن ہے میں چبھو گا آخری دم تک. سگے آل محمد ہو میری پہچان کافی ہے، میں ظاہرا پاک کا خطبہ پڑھوں گا آخری دم تک. اب کاروان جلالی والے متوجہ ہوں، جلالی ہوں میں حضرت شاہ یقین کے بابا کے دم سے، جلالی ہوں میں حضرت شاہ جلالی بابا کے دم سے. ہر جلالی ہاتھ اٹھائے اور بھل کہے جلالی ہو جلالی ہو جلالی ہو جلالی ہی رہو گا آخری دم تک، جلالی ہو جلالی ہی رہو گا آخری دم تک. بولو سبحان اللہ، آوازیں بلند کہہ دو نا سبحان اللہ. اٹھو رندو آخری ایک دو شعر پڑھ کے مائک رکھوں گا، کیونکہ کہا ہوا ہے کافی دیر سے کہ یہ کلام پڑھنا ہے، اس کے بعد انشاءاللہ بدل. اٹھو رندو اٹھو رندو اٹھو رندو پیو جام کلندر حق طلوعِ سحرگر، جام کلندر طلوعِ سحرگر جام کلندر ہو کلندر. لال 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 سونا لال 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 کلندر، لال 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 سونا لال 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 کلندر، لال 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 سونا لال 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 کلندر. حق کلندر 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 حق کلندر. لال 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 سونا لال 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 کلندر، لال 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 سونا لال لال لال. شہباز کا روزہ پیارا، شہباز کا روزہ پیارا، نوری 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 گدیو سارا. شہباز کا روزہ پیارا، نوری گدیو سارا. میلا مستوں کا لگا گئے آئے گھر غم کا مارا، یہاں غم کی یہاں غم کی یہاں غم کی کوادہ میں کلندر حق طلوعِ سحرگر جام کلندر، طلوعِ سحرگر جام کلندر ہو کلندر. لال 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 سوڑا لال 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 کلندر، جھولنا سوڑا لال مرشد لال کلندر. لال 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 سوڑا لال لال لال. اب جس نے یہ جام پیا وہ کہتا ہے کہ پیوں میں اور جوموں سارے، پیوں میں اور جوموں سارے آئے گئے پاک دلارے. اس در پہ جھومے ناچے ہر شام کو چاند ستارے، اس در پہ جھومے ناچے ہر شام کو چاند ستارے. ستاروں کا ستاروں کا ستاروں کا ہے درشاں میں کلمے کلمے کلمے
طلوع سحر شام کلندر او کلندر لال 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 سونا لال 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 حسنین و علی کے جلوے شہباز کے در پہ پہلے تھے نور پنج تنیگر یہاں پانچ چراغ جلتے یہ نور پنج تنیگر یہاں پانچ چراغ جلتے چراغوں سے چراغوں سے چراغوں سے پیو جام کلندر حق طلوعِ سحر شامِ کلندر حق کلندر حق کلندر حق کلندر حق کلندر حق کلندر حق کلندر لال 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 کلندر لال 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 سونا لال نہ جھکنے والے ہیں نہ بکنے والے ہیں لہروں کے اشاروں پر نہ رکنے والے ہیں یا رسول اللہ کا نارا ہم نے ورثے میں گئے پایا دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی قدیم آیا تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت لبیک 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 یا رسول اللہ جزاک اللہ اور بلا تاخیر میں نہایت ادب و احترام سے عالم اسلام کے معروف ثنا خواہ بدر بن قاضی صاحب سے التماس کروں گا امامی اب آپ سے گزارش کروں گا صلاۃ وسلام کے لیے کھڑے ہو جائیں مصطفیٰ جانِ رحمت پیدا ہو سلام شمعِ بزمِ ہدایت پیلا ہو سلام شمعِ بزمِ ہدایت پیلا ہو سلام ایک میرا بیدا وان ہی ایک میرا ہی رحمت بیدا وان ہی شاہ کی سارے امت لا ہو سلام مصطفیٰ جان رحمت لا ہو سلام وہ ہمارے نبی ان کے غم امتی وہ ہمارے نبی ان کے غم امتی امتی تیری قسمت پیلا ہو سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پیلا ہو سلام غوثِ آدم امام تو کا فنوں کا جلوائے شانِ قدرت پیلا ہو سلام مجھ سے خدمت قدسی کرے وارادا مجھ سے خدمت کے قدسی کرے حادادا مصطفیٰ جانِ رحمت پیلا ہو سلام شمعِ بزمِ ہدایت پیلا ہو سلام یا الٰہی السلام علیکم
الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا نور الله. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا ومولانا خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم طب القلوب ودوائها وعافة الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها وآله وصحبه وبارك وسلم دائما عبدا صلى الله على النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ستار يا غفار يا قهار يا جبار يا متكبر يا ذل الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك يا نستغيث حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير
حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته أنا الليل وأنا النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. اے رب مصطفیٰ، اے رب انبیاء، اے رب شہداء، اے رب صلفاء، اے رب اولیاء، اے رب علماء، ہم سب کا آنا بیٹھنا سننا اپنی بارگاہ رب العالمین قبول و منظور فرما. اے الہ العالمین، ہم سب آنے میں پڑھنے میں مفہومت لیاقلیاسی قلتی کتائی بھی ادبی گستاخی ہوئی ہیں معاف تا فرما. صحیح ذکر خیر کو سنائے مصطفیٰ کے صدقے میں اپنی بارگاہ رب العزت میں قبول و منظور فرما. اے اللہ، اس کلام کا ثواب ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً عقیدتاً ادباً احتراماً سنائے مصطفیٰ کے ثواب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ کے پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. آپ کے وسیل اللہ جلیلہ سے آپ کے والدین طیبین طاہرین مصطفیٰ قرآن کن کی درجات بلند مبارک فرما. آپ کے توسل سے پنجتن پاک کے صدقے میں اے اللہ، کم و بیش 124,000 پیغمبر، آپ کے ازواج مطہرات و امہات المومنین، اہل بیت اطہار، صحابہ صحابیات، تابعین تبع تابعین، شہداء کربلا، شہداء بدر، شہداء حنین، خلفائے راشدین، حشرہ مبشرہ، پنجتن پاک، 12 امام، 14 معصوم، برتن شہر کربلا، بالخصوص بالخصوص صحابہ صحابیات، تابعین تبع تابعین، محدثین، محققین، آئمہ مجتہدین، اولیاء اکرام، صوفیاء اقزام، بالخصوص شہنشاہ بغداد پیران پیر حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ وسلم کو درجات بلند و بالا فرما. آپ کے والدین کو سوار فرمانا، کو ان کو درجات بلند و بالا فرما. آپ کے نادی میں سلسلہ نقشبندیہ، سہر وردیہ، ویسیہ، صابریہ، نظامیہ، جلالیہ، حقیقیہ، کستوریہ، اسماعیلیہ، محمدیہ، جتنے بھی سلاسل دی اولیاء اللہ، سب کو درجہ کامل عطا فرما. بالخصوص ہمارے پیر مولانا سید عبداللہ شاہ بخاری المعروف جلالی پیر سرکار رحمۃ اللہ علیہ، سوار فرمانا، کو درجات بلند و بالا فرما. آپ کے اہل خاندان کے، آپ کے آبا و اجداد کے درجات کو بلند و بالا فرما. تمام اولیاء کاملین کو سوار فرمانا، کو درجات کو بلند و بالا فرما. تمام اولیاء کاملین کے صدقے میں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے آج تک جتنے مومن مسلمان تعریفانی سے کلمہ کی حالت میں رخصت ہو گئے، اللہ تمام کے ارواح کو ثواب پیش کرتے ہیں، سب کے درجات کو بلند و بالا فرما. اے اللہ، جن کا کوئی دعا مانگنے والا نہیں ہے، اے اللہ ان کے حق میں ہماری دعاؤں التجاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما. اے اللہ، بالخصوص حاضرین مجلس کے اور میرے جس قدر زکار معلوم و غیر معلوم، مشرق تا مغرب، جنوب تا شمال، جن کا خاتمہ توحید رسالت ہے، سب کو درجہ کامل عطا فرما. اے اللہ، بالخصوص نسبت جلالی رکھنے والے، اے اللہ نسبت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم رکھنے والے تمام امت محمدیہ کی بے حساب مغفرت اور بخشش فرما کے جنت میں داخلہ نصیب فرما. اے اللہ، بالخصوص جن احباب کی دعاؤں کے لیے کہا گیا ہے، بالخصوص جنید بھائی کے نے دعا کے لیے کہا ہے، باقی آسم بھائی کے لیے دعا فرمائیں، تمام محبین جلالی اور محبین مصطفیٰ کے لیے دعا فرمائے. اللہ سب کی جائز حاجات کو پورا فرمائے، سب پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے. اے اللہ، جو عمر کی سعادت کے لیے جا رہے ہیں، اللہ ان کے حق میں ہماری دعا کو شرف قبولیت عطا فرما. ان کے صدقے میں اے اللہ جو رہ گئے ہیں، اے اللہ ان کے لیے بھی آسانی والا معاملہ فرما. اے اللہ انہیں بھی بار بار حج بیت اللہ شریف بعد حاضری نصیب فرما. اے اللہ ہم سب کو بیت اللہ شریف و روضہ رسول کی حاضری نصیب فرما. اے اللہ ہم سب کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم گنبد خضرہ کے سائے کے نیچے صلاۃ و سلام پڑھنے کی سعادت نصیب فرما. اے اللہ، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت کے صدقے میں تمام سائلین کی جائز حاجات کو پورا فرما. اے اللہ، جو دلوں کے اندر ارادے رکھتے ہیں، جنہوں نے دعا کے لیے کہا یا نہیں کہا، جو آئے یا نہیں آ سکے، اے اللہ تو عالم بذات الصدور، تو کل شیئن قدیر ذات ہے، اے اللہ سب کی جائز حاجات کو پورا فرما، سب سے اپنے رحم کرم اور فضل فرما. اے اللہ، ہم گناہگار ہیں، بدکار ہیں، سیاہکار ہیں، خطاکار ہیں، اے اللہ تیری رحمت کی امیدوار ہیں. اے اللہ، اپنے حبیب کے صدقے میں ہم پہ اپنا رحم کرم اور فضل فرما. اے اللہ، خطہ پاکستان کی حفاظت فرما. اے اللہ، مساجد کی حفاظت فرما. اے اللہ، مدارس کی حفاظت فرما. اے اللہ، خانقاہوں کی حفاظت فرما. اے اللہ، ہم سب پہ اپنا رحم کرم اور فضل فرما. اے اللہ، ہم سب کی گزشتہ زندگی کے چھوٹے بڑے سب گناہ معاف فرما. آئندہ زندگی ہمیں گناہوں سے محفوظ فرما. اے اللہ، جب تو زندہ رہے اسلام پر زندہ رکھ. اے اللہ، جب مرے تو خاتمہ بالخیر نور ایمان میں فرما. بوقت نزع توحید و رسالت کی اقرار کی توفیق مرحمت فرما. قیامت کے دن سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم کی شفاعت سے برحمت فرما. اے اللہ، تمام بیماروں کو شفائے کلی نصیب فرما. اے اللہ، امام زین العابدین
اختلاف اللہ ایک بیماری کے صدقے میں اے اللہ انوار مصطفیٰ کے اس محفل کے صدقے میں اے اللہ تمام بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ نافع عطا فرما اے اللہ جو پریشان حال ان کے پریشانیوں کو ختم فرما اے اللہ سب کے ساتھ آسانی والا معاملہ فرما اے اللہ ہم تیری کسی آزمائش کے قابل نہیں اے اللہ تیری رحمت کا واسطہ پیش کرتے ہیں اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رحمت عظمیٰ کے صدقے میں اے اللہ ہم سب پہ اپنا رحم کرم اور فضل فرما اے اللہ جن اتنے بھی ثنائے مصطفیٰ پیش کرنے والے آئے اے اللہ ان کی عمر کے اندر کا عمل کے اندر ایمان کے اندر برکتیں عطا فرما اے اللہ ہم سب کو راست راست مستقیم پر استقلال عطا فرما اے اللہ نور مصطفیٰ سے ہمارے دلوں کو منور فرما اے اللہ اس میں معرفت کے نور سے ہمارے دلوں کو منور فرما اے اللہ حب مصطفیٰ سے اور حب اولیاء سے ہمارے دلوں کو منور فرما اے اللہ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے اللہ کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی مولا کر دے پوری آرزو فیل پنجن پاک ہر بے کسو مجبور کی مولا کر دے پوری آرزو کل اولیاء کے واسطے ہر بے کسو مجبور کی ببرکتہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد للنبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله جب دم واپسی ہو یا اللہ نگاہوں کے سامنے جلوہ مصطفیٰ اور لب پر ہو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم